बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ और बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कानूनी टीम है उसके लिए एक बड़ा और अहम दिन आ चुका है। अहम तरीन दिन बैरिस्टर गौहर खान के लिए भी है, क्योंकि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आजकल वही हैं। इसके अलावा इमरान खान साहब के लिए भी, और बिलखसूस तहरीक इंसाफ की पार्लिमान के अंदर बतौर सियासी जमात वापसी के हवाले से भी एक बड़ा हफ्ता और बड़ा दिन जो है वो सामने आ चुका है। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात हुए हैं, इस सारे मामले के ऊपर जो पीटीआई की तरफ से जो डॉक्यूमेंट्स जमा कराए गए हैं उसके ऊपर फैसला करेगा। और अकबर एस बाबर समेत जो दीगर दरख्वास्त गुजार जिन्होंने तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इंतखाबात को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज कर रखा है, उस हवाले से भी फैसला करेगा कि क्या उनको समातों के लिए मुकर्रर करना है या फिर उनकी इन दरख्वास्तों को रिजेक्ट करके इलेक्शन कमीशन तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इंतखाबात को तस्लीम कर लेगा। पीटीआई के इंटर पार्टी इंतखाबात अगर एक्सेप्ट कर लिए जाते हैं तो क्या सूरत हाल पैदा होगी, तहरीक इंसाफ को क्यों कोशिशें तेज़ करनी चाहिए, और अब तक क्या तहरीक इंसाफ ने कानून और आइन के मुताबिक काम करते हुए क्या तेज़ी दिखाई है, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो पॉलिटिकल फाइनेंस विंग है उसने अब तक इस सारी सूरत हाल के ऊपर क्या रिपोर्ट्स फराहम की हैं, और अभी तक ये मामला ताख़ीर का शिकार क्यों हुआ है, उस हवाले से आपको अपडेट फराहम करूँगा। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ ने 2 बार इंटर पार्टी इंतखाबात कराए। ड्यू थे इनके जून 2021 में, लेकिन 1 साल की मोहलत मिली। फिर जून 2022 में तहरीक इंसाफ ने इंटर पार्टी इंतखाबात करवा दिए। 1 साल की मोहलत इसलिए दी गई थी तहरीक इंसाफ को क्योंकि उस वक्त वफाक में पीटीआई की हुकूमत भी थी, और कोविड 19 की जो सूरत हाल है, यानी कि कोरोना वायरस की जो सूरत हाल थी वो भी थी। इस वजह से इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ को 1 साल का वक्त दे दिया, लेकिन बाद में जब तहरीक इंसाफ ने इंटर पार्टी इंतखाबात करवाए तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एतराज़ात लगा दिए। ये एतराज़ लगाया कि तहरीक इंसाफ ने इंटर पार्टी इंतखाबात जो हैं वो पहले कराए हैं, आइन के अंदर तरमीम बाद में कराई है। पीटीआई का मौक़िफ़ था, हमने इंटर पार्टी इंतखाबात से पहले जो जनरल कौंसल है उसका इजलास बुलाया, और उस इजलास के अंदर नेशनल कौंसिल का इजलास बुलाया, और उस इजलास के अंदर तहरीक इंसाफ ने अपने आइन की मंजूरी दी। बाद में इलेक्शन कमीशन ने कहा कि जिस आइन के तहत आपने मंजूरी दी है, आइन में तरमीम की है पार्टी के आइन में, उसके तहत फिर इंटर पार्टी इलेक्शंस नहीं करवाए। फिर तहरीक इंसाफ ने उन इंटर पार्टी इलेक्शंस को वापस ले लिया, आइन को वापस ले लिया। फिर इंटर पार्टी इंतखाबात को इलेक्शन कमीशन ने एक्सेप्ट नहीं किया। उसके बाद तहरीक इंसाफ के इंतखाबात से कुछ दिन पहले जो इंटर पार्टी इंतखाबात हैं, कुछ माह पहले इंटर पार्टी इलेक्शन जो है वो रद्द कर दिए गए। फिर तहरीक इंसाफ ने दोबारा इंटर पार्टी इलेक्शन कराए। इमरान खान साहब ने खुद को बतौर चेयरमैन उम्मीदवार अपने नॉमिनेशन जो है वो वापस ले लिए, और ये कहा कि मैं अब इलेक्शन नहीं लड़ सकता, क्योंकि उस वक्त इमरान खान साहब जेल के अंदर आ चुके थे। और उसके बाद गौहर खान को इमरान खान साहब ने अपना उम्मीदवार नामजद किया। गौहर खान जो है वो बिला मुकाबला चेयरमैन तहरीक इंसाफ मुंतखब हुए या बन गए। चिमकनी जो कि खैबर पख्तूनख्वा पेशावर का इलाका है, वहाँ पर इंटर पार्टी इलेक्शंस की तफसीला का ऐलान किया गया, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जब तफसीलात जमा कराई गई तो साथ ही अकबर एस बाबर ने और बाकी दरख्वास्त गुजारों ने इन इलेक्शंस को चैलेंज कर दिया। तहरीक इंसाफ ने बड़ा ज़बरदस्त कॉन्टेस्ट किया, लेकिन इंटर पार्टी इंतखाबात इलेक्शन कमीशन ने इस बार भी एक्सेप्ट नहीं किए, और यूँ जो वो अकबर एस बाबर साहब थे, जिनके बारे में तहरीक इंसाफ के लोग ये कहते हैं कि चाबी वाले खिलौने हैं, इनको कहीं से हुक्म आता है और ये काम शुरू कर देते हैं, उनके हकूक़ को मद्देनज़र रखा गया, और बाकी पूरी पार्टी के जो मेंबरान थे उनके हकूक़ को नज़रअंदाज कर दिया गया। पेशावर हाई कोर्ट से पीटीआई को रिलीफ मिला, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक तारीखी फ़ैसला दिया, और उस तारीखी फ़ैसले की वजह से अभी तक भी पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है वो बरकरार है। पीटीआई के तमाम उम्मीदवार जो है वो आज़ाद डिक्लेयर कर दिए गए, और फिर बाद में पीटीआई ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन किया, उसको भी इलेक्शन कमीशन ने एक्सेप्ट नहीं किया। तो एक पूरी सीरीज़ है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने किस तरीके से तहरीक इंसाफ को बतौर सियासी जमात जो है वो नुकसानात पहुँचाए, और इतने ज़्यादा नुकसान पहुँचाए कि उसकी वजह से पाकिस्तान का जो सियासी माहौल है वो भी ख़राब हुआ, और एक अजीब व गरीब किस्म की जो सूरत हाल है वो पैदा हुई। और अभी भी इन्हीं इंटर पार्टी इंतखाबात को एक्सेप्ट ना करने की वजह से जो सेनेट इलेक्शंस में जो इश्यूज़ पैदा होंगे वो बड़े खौफनाक लेवल के होंगे, क्योंकि जो मखसूस नशिस्तें हैं वो दीगर पार्लिमानी सियासी जमातों को दे दी गई, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक नई जो तशरीह है वो कर दी है, और ये कहा कि जो इंटर पार्टी इलेक्शंस जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो उसी जमात में जा सकते हैं जिसने इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया हो, या फिर उसकी बतौर पार्लिमानी जमात मौजूदगी हो, फिर ही वो जा सकते हैं, अदरवाइज़ वो नहीं जा सकते। इसका सीधा सीधा सा मतलब ये है, जिस तरह से हबीब अकरम साहब ने एक बड़ी ज़बरदस्त बात की थी कि अगर
پاکستان کا قانون اور آئین یہ اجازت دیتا ہے کہ آزاد امیدوار الیکشن لڑ سکتے ہیں۔ اگر تمام نشستوں کے اوپر آزاد امیدوار جیت جاتے ہیں تو پھر کیا مخصوص نشستیں ہارنے والی سیاسی جماعتوں کو دی جائیں گی، یا پھر وہ جو آزاد امیدوار ہیں پھر وہ اکیلے رہیں گے؟ تو ایک عجیب و غریب قسم کا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے فیصلہ دیا، جس کی امپلیکیشنز آگے سینٹ الیکشنز کے وقت بھی آئیں گی۔ آپ کو ایک منڈیاں لگتی ہوئی دکھائی دیں گی، کہیں پہ فارورڈ بلاک بنا دیا جائے گا، کہیں پہ کیا کرا دیا جائے گا، لوگوں کی ضمیر خریدے جائیں گے، اور یوں جو کھیل ہے جو پاکستان کی عوام نے 2024 کے الیکشن میں اس پارلیمانی نظام کے اوپر ٹرسٹ کیا، لوگوں نے تحریک انصاف کے لوگوں کو چن چن کے جا کے ووٹ دیے، جن لوگوں نے امیدواروں کو ووٹ ڈالا وہ کمپرومائز ہوگا، وہ کمزور ہوگا۔ لیکن کسی کو خبر ہی نہیں ہے، کسی کو خیال ہی نہیں ہے کہ چند لوگوں کی انا ذات کی وجہ سے یہ ساری صورتحال پیدا ہو رہی ہے، اور اس کا الٹیمیٹلی نقصان پاکستان کے اس ڈیموکریٹک سسٹم کو ہو رہا ہے، پاکستان کے ان لوگوں کا ہو رہا ہے جس کی 65 سے 60% جو آبادی ہے وہ یوتھ ہے، نوجوان ہے، 35 سال سے ان کی ایج کم ہے، اور وہ بیچارے جو ہیں وہ اس وقت ساری صورتحال کو دیکھ رہے ہیں، مانیٹر کر رہے ہیں، مایوس ہو رہے ہیں، اور لوگوں کا تو اب جو اعتبار اور اعتماد ہے پاکستان کی ڈیموکریٹک سسٹم سے وہ بھی اب اٹھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو ایک خوفناک قسم کی صورتحال ہے، اور ایسی صورتحال میں تحریک انصاف نے پھر 3 مارچ 2024 کو اپنے تیسری دفعہ انٹر پارٹی انتخابات کرا دیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے احکامات کے اوپر۔ اب انٹر پارٹی انتخابات کی جو تفصیلات ہیں وہ یہی ہیں کہ پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں اور جو ان کا نیچے جو پینل ہے جس میں عمر ایوب صاحب سیکرٹری جنرل اور باقی لوگ ہیں وہ بلا مقابلہ ہوئے ہیں۔ بلوچستان کے اندر کچھ مقابلہ ہوا، بعد میں 3 مارچ کو اس اناؤنسمنٹ کر دی گئی کہ انٹر پارٹی الیکشنز مکمل ہو چکے ہیں۔ اس کی تفصیلات 4 مارچ کو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جمع کرا دی گئیں۔ قانون کے مطابق، الیکشنز ایکٹ کے مطابق الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جب کوئی تفصیلات جمع کرائی جاتی ہیں تو پھر ودن 15 ڈیز الیکشن کمیشن باؤنڈ ہے کہ ان جو تفصیلات ہیں ان کو ایکسیپٹ کرے، اور جو سرٹیفکیٹ ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اپنی ویب سائٹ کے اوپر جاری کرے۔ لیکن ان باتوں کو بھی 21 دن ہو چکے ہیں، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ابھی تک اس کا کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ البتہ پولیٹیکل فائنانس ونگ کی جانب سے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جو چیزیں جمع کرائی گئیں پی ٹی آئی کی طرف سے، انہوں نے جو اپنی فائل بھجوائی ہے چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کو، اس کے اندر انہوں نے معمولی سے اعتراضات تو اٹھائے ہیں، البتہ اتنے بڑے گہرے قسم کے اعتراضات نہیں ہیں کہ اب ان کے انٹر پارٹی الیکشنز کو ایکسیپٹ نہ کیا جائے۔ ہمارے ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان چاہے تو اس بار تحریک انصاف کی انٹر پارٹی انتخابات کو ایکسیپٹ کر سکتا ہے، لیکن وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ قانونی آئینی معاملہ نہیں ہے، بنیادی طور پر یہ ایک سیاسی معاملہ ہے۔ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کا بھی سیاست سے کیا تعلق ہے؟ ہاں، یہ تو لیگلی دیکھا جائے، رولز کے مطابق دیکھا جائے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کام تو ایک ریفری جیسا ہوتا ہے، جس کا کام نیوٹرلٹی کے ساتھ چلنا ہوتا ہے، تمام سیاسی جماعتوں کو لے کر چلنا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پر الیکشن کمیشن آف پاکستان اب سیاسی معاملات، سیاسی سچویشن کو دیکھ کر فیصلے کر رہا ہے، جو کہ بڑی بدقسمتی ہے پاکستان کے لیے، کیونکہ اگر انٹر پارٹی انتخابات پہلے بھی پی ٹی آئی کے ایکسیپٹ کرنے ہی چاہیے تو اتنا بڑا ایشو نہیں تھا۔ جس طرح باقی سیاسی جماعتوں کو رعایتیں مل رہی ہیں ویسے تحریک انصاف کو بھی ملنی چاہیے، اور ایک بڑی سیاسی جماعت کو اپنے انتخابات سے آؤٹ کر دیا، جس کی وجہ آؤٹ کر کے بھی مقاصد پورے نہیں ہو سکے۔ لیکن اس دفعہ سچویشن ڈیفرنٹ ہے، پی ٹی آئی نے بڑے پھونک کے قدم رکھے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے وہ اس سارے پروسیس کو فیس کرنے میں یا جیتنے میں کامیاب ہو جائے گی یا پھر نہیں ہو جائے گی۔ اگر تحریک انصاف کی انٹر پارٹی انتخابات ایکسیپٹ کر لیے جاتے ہیں، جس کا ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ آج الیکشن کمیشن آف پاکستان چیف الیکشن کمشنر جو کہ روس کے اندر گئے ہوئے تھے، غیر ملکی دورے کے اوپر تھے، وہ واپس تو آ ہی چکے ہیں۔ اب چانسز یہ ہیں کہ آج انٹر پارٹی انتخابات کے حوالے سے الیکشن کمیشن کا اجلاس ہوگا، آج نہیں ہوگا تو پھر منگل کو ہو سکتا ہے یہ اجلاس، اور اس اجلاس کے اندر اس ساری سچویشن کے اوپر دیکھا جائے گا۔ پی ٹی آئی کے جو ڈاکومنٹس ہیں ان کا بھی جائزہ لیا جائے گا انٹر پارٹی الیکشنز والا۔ اس کے علاوہ جو پولیٹیکل فائنانس ونگ ہے الیکشن کمیشن کا، ان کی جو ان پٹ ہے اس کے اوپر بھی جائزہ لیا جائے گا، اور اس کے علاوہ اکبر ایس بابر سمیت جو دیگر درخواست گزار ہیں ان کی درخواستوں کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ اور جائزہ یہ لیا جائے گا کہ آپ پی ٹی آئی کی انٹر پارٹی الیکشنز کو ایکسیپٹ کرنا ہے، اگر تو ایکسیپٹ کر لیے جاتے ہیں تو تحریک انصاف ضمنی انتخابات میں الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہو جائے گی، اور پی ٹی آئی کا بلے کا جو نشان ہے وہ ان کو واپس مل جائے گا، وہ بحال ہو جائے گا، اور یوں ضمنی الیکشنز کے اندر پی ٹی آئی جو ہے وہ بطور سیاسی جماعت نہ صرف الیکشن کانٹیسٹ کرے گی بلکہ بلے کے نشان کے اوپر بھی جو ان کو امیدوار ہیں وہ الیکشن کانٹیسٹ کر سکتے ہیں، اور اگر وہ جیت جاتے ہیں، کچھ امیدوار جیت جاتے ہیں، تو بطور پارلیمانی سیاسی جماعت کے طور پر الیکشن کے جو تحریک انصاف ہے
اس کی جو ہے وہ واپسی ہوگی. لیکن جو درخواست گزار آئے ہیں وہی پیٹرن ہے جو کہ الیکشن سے پہلے اکبر اسباب اور باقی لوگ آئے, پھر وہ معاملہ سپریم کورٹ تک گیا. ابھی بھی وہی معاملہ, وہی پیٹرن جو ہے فالو کیا جا رہا ہے. میرے خیال میں ابھی تک دل نہیں بھرا پی ٹی آئی کے مخالفین کا کہ بھائی اور کیا چاہتے ہیں آپ جماعت سے. آپ نے بیڑا غرق کر دیا ایک جماعت کا, گو کہ عوام نے پھر آپ کا بیڑا غرق کر دیا, لیکن آپ نے ایک جماعت کو مکمل طور پر فارغ کر دیا, پھر بھی وہ جیت گئے ہیں. تو ہار مان لیں, عوام کی بات کو ایکسیپٹ کر لیں, عوام کے فیصلے کو آپ ایکسیپٹ کر لیں, لیکن آپ ضد انا اپنی ذات سے باہر نہیں نکل پا رہے, جس کا نقصان الٹیمیٹلی پاکستان کے سیاسی, جمہوری اور اس سارے سیٹ اپ کو ہو رہا ہے. آج کا ویلاگ فہیم اختر کو اجازت دیجیے. علام صاحب کا حامی ناصر ہوں.